جی میرے دوستو، السلام علیکم. میرا نام عمران خان ہے اور میں آئی ایم سی ایچ ایف نور العلم اسکول رور پنڈی کا کوآرڈینیٹر ہوں. میرے دوستو، ہمارے اسکول میں یتیم بچے اور بچیاں زیر تعلیم ہے. ان کی فری ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ہم دیگر ضروریات کا بھی خیال رکھتے ہیں. سردی کی موسم کی شدت کو دیکھتے ہوئے ہم بار بار مختلف سوشل میڈیا پر یہ پوسٹ شیئر کرتے رہتے تھے کہ ہمارے اسکول میں جرسیوں کے لیے بہت زیادہ ضرورت ہے. ہم اپنے یتیم بچوں اور بچیوں کو سردیوں کی شدت سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں. اگر کوئی اللہ کا بندہ ہماری اس مد میں مدد کرے تو ہماری درخواست کو قبول کرتے ہوئے کچھ ہمارے دوستوں نے ہم سے مدد کا وعدہ کیا اور آج ان کا وعدہ پورا ہوا اور ہمیں یہ خوشی ہے کہ ان کی امانت ہم تک پہنچ چکی ہے. ان دوستوں میں بھائی سلیمان، بھائی حافظ ایوب، بھائی انعام اللہ، بھائی صہیب، بھائی سفیان، بھائی عظیم اور بھائی جمیل شامل ہے. ان بھائیوں نے اللہ کی رضا کے لیے ہمارے دوست، ہمارے بھائی، ہمارے عزیز امجد بھائی کو امانت دی یتیم بچوں اور بچیوں کی جرسیوں کی شکل میں، جو کہ ہمارے اسکول راورپنڈی آئی ایم سی ایچ ایف نور العلم اسکول میں زیر تعلیم ہے. ان کی بھیجی گئی امانت ہم کو وصول ہو چکی ہے اور ہم ان بھائیوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یتیم بچوں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھا. میرے دوستو، ایک دفعہ پھر میں اپنے دوست، اپنے بھائی امجد رسول بھائی، بھائی سلیمان، بھائی حافظ ایوب، بھائی انعام اللہ، بھائی صہیب، بھائی سفیان، بھائی عظیم اور بھائی جمیل کا تہ دل سے اپنی طرف سے اور اپنے اسکول کے یتیم بچوں اور بچیوں کی طرف سے مشکور ہوں. اور مجھے امید ہے کہ اس طرح وہ بار بار ہماری طرف دست شفقت بڑھائیں گے اور ہمارے یتیم بچوں کے سر پر اپنا شفقت بھرا ہاتھ ضرور رکھیں گے. ہم سب ان کے لیے ایک دفعہ پھر دعا کرتے ہیں، دل سے دعا گوئے ہیں اور دل سے شکر گزار ہیں. اللہ ان کو ان نیکی کا اجر عطا فرمائے. آمین ثم آمین اور بہت بہت شکریہ.